کتنا درد چھپا ہے اس دل میں، کتنی آہیں ہیں ان سانسوں میں، کتنی آنسو رکھے ہیں ان آنکھوں میں، کتنی تڑپ ہے ان آہوں میں، تم کبھی سمجھ نہیں پاؤ گے، تم کبھی سمجھ نہیں پاؤ گے میری قرب میں گزری راتوں کو، ان لمحوں کی یادوں کو جو نہ کی کبھی میں نے، وہ سب ہی باتوں اور وعدوں کو تم کبھی سمجھ نہیں پاؤ گے، تم کبھی سمجھ نہیں پاؤ گے دل ٹوٹنا کیا ہوتا ہے، کسی کا بچھڑنا کیا ہوتا ہے، کبھی مل کر نہ ملنا کیا ہوتا ہے، تنہائی کا غم کیا ہوتا ہے، تم کبھی سمجھ نہیں پاؤ گے تنہا رہنا کیا ہوتا ہے، کچھ پا کر کھونا کیا ہوتا ہے، نم پلکوں کا آنسو کیا ہوتا ہے، تم کبھی سمجھ نہیں پاؤ گے کسی کا سچا پیار کیا ہوتا ہے، تم کبھی سمجھ نہیں پاؤ گے مفلس کا رونا کیا ہوتا ہے، درد کا سہنا کیا ہوتا ہے، خاموش رہنا کیا ہوتا ہے، تم کبھی سمجھ نہیں پاؤ گے کتنا درد چھپا ہے اس دل میں، کتنی آہیں ہیں ان سانسوں میں، کتنے آنسو رکھے ہیں ان آنکھوں میں، کتنی تڑپ ہے ان آہوں میں، تم کبھی سمجھ نہیں پاؤ گے، کبھی سمجھ نہیں پاؤ گے۔